جی میں آج رات کو سو رہا تھا تو 2:30 بجے مجھے اس کے کولیگ نے فون کیا جو اس کے ساتھ ہی ڈیوٹی پہ تھا تو وہ اس کے ساتھ بادما کینٹینمنٹ میں ہی تھا تو 2:30 بجے وہ مجھے فون کرتا ہے کہ بولتا ہے کہ یہ آپ کا بھائی جو ہے وسیم سرور وہ اس انکاؤنٹر میں انجرڈ ہوا ہے تو پھر مجھے پتہ چل گیا اسی ٹائم تو پھر 10-15 منٹ کے بعد یہی بندہ مجھے پھر سے کال کرتا ہے اور بولتا ہے کہ آپ کا بھائی جو ہے وسیم سرور وہ شہید ہو گیا ہے تو رات کے 2:30 بجے مجھے پتہ چلا اس کی شادی ہم نے 2021 میں کی ہے نومبر میں تو وائف ہے اور 7 منتھس پریگننٹ بی بی ہے تو بس یہ ماں ہے باپ ہے تو ہم بھائی